یہ ریڈیو کشمیر الہ ون بوجھ خبر ان کا ثالی آداب تھی چیو شنگریا بچم لمبیال رات گو بنیل ان لج ہیر سپے ٹور روانگن پہ زی وقت پہ ہلاک زران رحمان ڈانس آنگنس من چھور چھور معافی دیو یہ بوجھو بیک پھر رات گو بنیل ال لج ہیٹ سپے ٹور روانگن پہ زی وقت پہ ہلاک زران رحمان ڈانس آنگنس من چھور چھور ہرپورک عملالن اعلان کورمت یم تہ دنیا مز عقل مے پیتن پن خون کڑن تم بنو بہ ساری بے عقل بن پری کوکڑن اعلان کورمت ریلوے سن دب کھن ان مز پوت رچن معافی دیو یہ بوجھو بے عقل بن پری کوکڑن اعلان کورمت ریلوے سن کھوڑ کھن ان مز پوت رچن گلکاکن اعلان کورمت بہ لاگت ٹور ساس نوکری تر ساس ثنک آب ٹینکی مز پانچ ساس لاگت پاورس ون موسمس متعلق کی زانکاری رات پیو شن بدل گوش ششر گنٹو بدل پے حج کھنچ رد بدل پیو ڈونٹ بس تہد ٹوٹ تھی لگو مے کوٹ مے وچ رات خواب خوابس مز وچم نیول آب آبس مز وچم سیاہ سیکہ مز وچم کھار با خدا اوسو بہ ونا سوری ٹر ون تراو بہ لار خبر وات ان با خدا اوس یہ سوری فن باقی وسلم تھینک یو فاضل چلو یہ بھی ایک ایلیمنٹ ہونا چاہیے کیونکہ طنز مزہ جو ہے وہ ہماری کلچر کا ایک حصہ ہے